इंटरनेशनल प्रेशर आ गया भट्टी साहब, क्या या में ड्रामा कर रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काजी साहब, ना कोई प्रेशर है भारत पे, ना कुछ है। मेरा एक ज़ाती ख्याल है, देखें 35 ए वैसे की वैसी है, 370 वैसे की वैसी है। हुर्रियत पसंदों को उन्होंने बुलाया नहीं, जिनको बुलाया एक फॉर्मेलिटी है कि देखें हमने इन सबको बुलाया, ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस की। मेरा एक ख्याल है उसका नया ड्रामा है। एक तरफ तो अपने बख्तर बना रहा है, उधर मकबूजा कश्मीर में हर तरफ अपनी आबादकारी भी कर रहा है। दूसरी तरफ दुनिया को दिखाने के लिए देखें, मुझे आज़ाद कश्मीर मकबूजा कश्मीर के लोगों को साथ मिला रहा हूँ, जबकि ये कठपुतली उसके हाकम रहे हैं। असल बात तो ये है ना, अगर वो साहब हमारे साथ 370 और 31 कर देता है फिर तो है, बाकी अदरवाइज ड्रामा है। लेकिन जनरल साहब यकीनन हमसे जनरल साहब हमारे साथ हैं, मगर बीच में एक ब्रेक आ जाएगी जनरल साहब, मगर हम बात का आगाज़ कर लेते हैं क्योंकि अजान की ब्रेक होती है, मगर बात थोड़ी गुफ्तगू करते हैं, आप शुरू करते हैं, फिर ये गुफ्तगू जारी रहेगी ब्रेक के बाद भी। जनरल साहब वेलकम टू द शो। ये तो पहले आप क्या समझते हैं कि इसकी क्या अहमियत है डिप्लोमेटिकली, वो क्या गेन करना चाहते हैं इस एक्सरसाइज से, और इस एक्सरसाइज में क्या कोई हमें रिलीफ देना जो है हो सकता है, या सारा ये आपको क्या लगता है जनरल साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए काजी साहब, इन्होंने मोदी ने अपनी जो आइंदा के लिए प्लान बनाई है, उस प्लान की अप्रूवल और असेंबली की बहाली मशरूत रख के वो इनसे बातचीत करना चाहते हैं। प्लान ये है कि यहाँ पे हिंदू मेजॉरिटी कायम करनी है कश्मीर में और मुसलमानों को माइनॉरिटी में कन्वर्ट करना है। आज 87 सीटें 87 सीट्स हैं कश्मीर की असेंबली की, उनमें से 4 सीटें हैं लद्दाख की और गालबन कारगिल की भी 1-2 सीटें हैं। उनको ये अलग करके तो बनाना चाहते हैं कि वो पक्का यूनियन टेरिटरी रहे, कश्मीर से अलग हो जाए। उनकी जगह पे 3 या 4 नई कॉन्स्टिट्यूएंसीज जम्मू के साथ बनाने लगे हैं और उनमें पीर पंजाल जो है रेंज है, इसके साथ जम्मू की तरफ 3 अजला हैं कश्मीर के सोपोर वगैरह, उनको शामिल कर रहे हैं जम्मू के साथ। इस तरह ये सीटें 7 बढ़ा के और फिर यहाँ पे आबादकारी इन्होंने की है, क्योंकि जैसे भट्टी साहब अभी फरमा रहे थे कि आर्टिकल 35 ऑपरेटिव है, उसके तहत हिंदू शहरी इतनी ज्यादा शहरियत दे दी गई है कि उन लोगों को रहने का नहीं कि वो आके कश्मीर में रहे, लेकिन उनके पास वोटिंग राइट है। वो जहां भी रहते हैं, जिस दिन वोटिंग होगी वो आके वोट डाल सकते हैं। तो इस तरह वो हिंदू मेजॉरिटी जो है वो मिलेगी। कश्मीर की सीटें पूरी करके लद्दाख अलग करके तो इनको वैली उसमें चले जाएगी माइनॉरिटी में, और जम्मू और जो एडिशनल अजला या कॉन्स्टिट्यूएंसी उनके साथ बना रहे हैं वो मेजॉरिटी में आएगी। नतीजा ये कि मुसलमान यहाँ पे हमेशा के लिए एक माइनॉरिटी की शक्ल इख्तियार कर लें। अब इसमें हो सकता है कि सौदेबाजी ये हो कि चीफ मिनिस्टरशिप जो है वो मुसलमान को दे दी जाए, फारूक अब्दुल्ला को दे दी जाए, लेकिन नीचे सारा सेटअप जो है वो उसी का हिंदू का हो, वो चलने न दें, चीफ मिनिस्टर को कुछ करने ही न दें। तो इस तरह की चीजें हैं। अब ये जो चूंकि जो फारूक अब्दुल्ला फैमिली है, या आप देख लीजिए ये मुफ्ती महबूबा की फैमिली है, मुफ्ती फैमिली, ये लोग वो हैं जो हमेशा से इंडिया की लाइन टो करते हैं। ये किसी न किसी चीज पे सौदेबाजी करके तो शामिल हो जाते रहे। ये 11 पार्टियां जो उन्होंने शामिल की थी, उनमें 4-5 तो हिंदू पार्टियां हैं, बाकी मुसलमान पार्टियां, लेकिन वो सारे बेकाऊ माल हैं, जिसमें सजाद लोन वगैरह ये लोग हैं जो कि बिल्कुल बेकाऊ हैं और मोदी के इशारों पे चलते हैं। लिहाजा उनको तवक्को ये थी कि ये सारे आके इस सिस्टम को जो नया हम अरेंजमेंट कर रहे हैं ये कबूल कर लेंगे, इसको ऑथेंटिकेट कर देंगे, एग्री कर जाएंगे, और इसके बदले में हम असेंबली बहाल करेंगे। और असेंबली बहाल होगी तो उनका काम बन गया मोदी का, वो हिंदू मेजॉरिटी बन गई। ये वो अच्छा जनरल साहब, ये मैं महबूबा मुफ्ती आपको सुनवा, आपने महबूबा मुफ्ती का जिक्र किया। जी जनरल साहब, जैसे आप बता रहे हैं और वैसे भी आप जैसे साहिब इल्म और दफाई नगर कर, इसका मतलब है फिर भारत तो अपने मकासद में कामयाब हो गया। अगर कोई डम्मी सा होता इस तरह ने दे भी देता है, लेकिन कमांड तो उसकी रही जो फिर मकसद चाह रहा था, जो उसके अजाइम थे, जिसके लिए पाकिस्तान ने मकबूजा कश्मीर की अवाम ने इतनी कुर्बानियां दी, वो तो फिर रहेगा ही लगता है बज़ाहिर बादियों नजर में। देखिए मैं उस पर भी आता, लेकिन एक चीज मैं आपको करूं कि
یہ سارے شکل کو بدل دے گا اس قصے کی، اس وجہ سے کہ کشمیر اگر اس کو ریاستی اسمبلی بحال ہوتی ہے تو یہ بھارت کی دوسری ریاستوں کی طرح ایک ریاست ہو، تو آرٹیکل 370 ریلیونٹ نہیں رہا. اور یہ اب جو آپ بات کر رہے ہیں اس میں میں صرف یہ کروں کہ 72 سال جو گزرے ہیں اس میں یہی وہ پارٹیاں تھیں جو بھارت کے ساتھ تعاون کرتی رہی، جس کی وجہ سے بھارت کو یہاں کامیابی رہی اور حریت کے لوگوں کو انہوں نے باہر رکھا. اگر یہ غدار لوگ شامل نہ ہوتے، نہ ملتے، تو کبھی بھی یا تو کشمیر میں الیکشن نہ ہوتے، اور اگر الیکشن ہوتے تو یہ کبھی نہ ہوتا کہ اس کے نتیجے میں کولیشن دیکھیں ڈاکٹر صاحب آپ نے بڑی اہم جنرل صاحب بات کی، حریت پسندوں کو تو انہوں نے اب بھی نہیں بلایا. کیا یہ ایک سکیم آپ کو سوچی سمجھی مکاری چال لگ رہی ہے؟ دیکھیں صرف اتنا نہیں، حریت والے جیلوں میں ہیں. ابھی آپ کو یاد ہوگا کہ اشرف چرائی صاحب جیل میں انتقال کر کے گئے، تو یہ تو سارے جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں. اس کا پہلا مطالبہ تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ ان کو پہلے نکالیں اور ان کو انوائٹ کریں. یہ مودی نے چال چلی ہے جو بالکل اس کو یہی خیال ہے. اور میں ایک اور چیز آپ کو بتاؤں، جب فاروق عبداللہ کو اور عمر عبداللہ کو انہوں نے ڈیٹینشن سے رہا کیا ہے تو ان کے ساتھ یہ طے پایا تھا کہ ہم اسمبلی کسی اسٹیج پہ بحال کریں گے اور آپ کو چیف منسٹرشپ دیں گے. فاروق عبداللہ کو یہاں تک آفر ہوئی تھی کہ آپ کو بھارت کا وائس پریزیڈنٹ بنائے. یہ جو چیزیں ہیں جل صاحب میں اذان کی بریک پہ جا رہا ہوں، اذان کی بریک پہ یہیں سے بات شروع کریں گے جل صاحب. اور افغانستان جو ایک بڑی صورتحال عجیب و غریب رونما ہو رہی ہے امریکن فورسز کی ودڈرال کے بعد، ان پہ سیر اصل بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. جی جل صاحب آپ ایک تو یہ بات کر رہے تھے کہ لیکن اس کے بعد ہم آئیں گے افغانستان پہ بھی، مگر یہ بات آپ مکمل کر لیں کہ یہ کس طریقے سے وہ ڈاج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں انٹرنیشنل کمیونٹی کو. اور پھر میرا سوال آپ سے یہ ہوگا کہ افغانستان بڑا امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے خاص طور پر اس جنکچر پر. جی جل صاحب پلیز کنٹینیو. دیکھیے یہاں جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ ٹریڈیشنلی یہ جماعتیں، یہ خاندان جو ہیں، ان کو کوئی نہ کوئی ہڈی پھینکی جاتی رہی اور یہ انڈیا سے تعاون کرتے رہے. ان کو چھوڑتے وقت جب ڈیٹینشن سے نکالا اس وقت بھی ان کو وعدے وعید کیے گئے اور فاروق عبداللہ سے یہ کہا گیا تھا کہ آپ کو وائس پریزیڈنٹ بنا دیں گے انڈیا کا، بھارت کا، آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں. اب وہ تعاون کی شکل اب تیار ہے اور اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یہ لوگ کتنا رسک لے سکتے ہیں، کیونکہ ان چیزوں کا کشمیر میں ریئیکشن بھی ہوگا. بھارت نے ابھی تو بند کیے ہوئے حریت کے لوگ، لیکن بہرصورت کچھ نہ کچھ باہر ریئیکشن آئے گا. جس دن حریت کے لوگ باہر آئے تو اس دن زیادہ مسئلہ. اگر گورنمنٹ بن بھی جاتی ہے ریاست کی اور یہ چیف منسٹر وغیرہ بن جائیں کوئی ان میں سے، تو ان کے لیے بڑا مشکل ہوگا کہ یہ عوام کو فیس کر سکیں جبکہ حریت کے لوگوں کو جیلوں میں رکھا ہوا ہے. سو کشمیر کے اپنے لیڈرز کو الٹیمیٹلی حریت کے لوگوں کو باہر نکالنا پڑے گا. وہ باہر نکلیں گے تو یہ اچھا جنرل صاحب میں ایک سوال کرتا ہوں، اگر یہ محبوبہ مفتی کو 370 پسند نہیں ہے تو بہتر یہ نہ ہوتا کہ اس کانفرنس میں جانے سے پہلے وہ شرط رکھتے کہ حریت پسند کے جتنے بھی رہنما انہیں جیلوں سے رہا کرے اور اس آل پارٹی کانفرنس کا انہیں بھی حصہ بنائے اگر ان کی اتنے ہی سنسیئر ہو گئے ہیں یہ وہاں کی عوام کے ساتھ؟ دیکھیں یہ میرا خیال ہے یہ انہوں نے کرنا ہی نہیں تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اندر سے یہ تیار ہیں بھارت کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے، جس کی وجہ سے، ورنہ یہ آپ کی بات بالکل درست ہے کہ اس سٹیج کے اوپر جب مودی بنا رہا ہے تو بجائے اس کے کہ یہ جا کے وہاں ایک شرمندگی اٹھائیں یا اس سے اتفاق کریں نہ کریں، یہاں شرائط رکھ دیتے کہ جی ہم آئیں گے آپ کے پاس لیکن اس سے پہلے یہ چیزیں کریں. لیکن انہوں نے نہیں کی. اس سے آپ یہی اندازہ کر لیں کہ ذہنی طور پہ یہ مائل ہیں اس بات کے لیے کہ ہم نے بھارت سے تعاون کرنا ہے. سو چھوٹی موٹی کوئی رعایت شاید مانگ لیں، لیکن بنیادی چیز وہی ہے جو آپ کے اپنے مفادات ہیں، جس میں ان کو آفرز کی ہوئی ہیں یا ان کو کوئی انہوں نے پیشکش کی ہوئی ہے کہ آپ کو یہ دے دیں گے، یہ لگا دیں گے. تو یہ بڑے اس میں بڑے بڑے گھٹیا لوگ بیٹھے ہیں. جی مالک صاحب آپ جنرل صاحب میں تھوڑا سے کمنٹ کروں گا پھر اس کے بعد میں آپ سے سوال کرنا چاہ رہا ہوں. میرا کمنٹ یہ ہے کہ اگست 2019 سے پہلے یہ بحث تھی کہ پاکستان ایک فریق ہے مسئلہ کشمیر کا، اور انڈیا ہمیشہ یہی کہتا رہا کہ شملہ معاہدے کے تحت یہ بائی لیٹرل ایشو ہے، آپ ہم سے بات کریں. یہاں پہ بحث یہ ہوتی تھی کہ یونائٹڈ نیشن کی قراردادوں پہ عمل درآمد ہونا چاہیے. اب ہم اس سچویشن میں آئے ہوئے ہیں کہ جی 2019 کا سٹیٹس واپس آ جائے، تو مسئلہ کشمیر کدھر گیا، پاکستان کدھر گیا، اقوام متحدہ کدھر گئی. میرا آپ سے سوال یہ ہے
کہ انڈیا اصل ہے، جھوٹ ہے، فراڈ ہے، وہ اے پی سی کر رہے ہیں. ویئر از پاکستان؟ ہمارے یہاں تو کوئی اے پی سی نہیں. میری تو کبھی پارلیمنٹ نے مجھے نہیں بتایا کہ پاکستان کی اب کشمیر پالیسی کیا ہے، ہم کدھر جا رہے ہیں. اس پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ واٹ از دی پاکستان پوزیشن؟ دیکھیں جو پوزیشن لی ہم نے وہ یہ ہے کہ 5 اگست 2019 کے اقدامات کو اگر ختم کریں تو پھر بات چیت کا آغاز ہو سکتا ہے. ہم نے یہ نہیں کہا کہ آج ہم صرف وہی مانگ رہے ہیں. پاکستان یہ کہتا ہے کہ اس وقت تک ہم بھارت سے بات چیت نہیں کریں گے جب تک کہ کشمیر کے معاملے کے اوپر آپ 2019 سے قصے کو ختم نہیں کرتے.